تمام لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں اس مشاعرے میں جو لوگ تشریف لائے ہیں جناب الطاف ضیاء صاحب کی ایک غزل ہے میں چاہتا ہوں کہ چند اشعار اس کے پیش کروں اور بہت سارے شعراء اکرام یہاں تشریف فرما ہے میں ان سے گزارش کروں گا اسٹیج پہ تشریف لائیں قفس میں ہوں مجھے آزادیاں آواز دیتی ہیں ڈاکٹر فیروز صاحب تشریف لا رہے ہیں تالیوں سے ان کا سواگت کریں آصف الویلا صاحب ڈاکٹر نعیم اختر صاحب مشتاق عبد مشتاق صاحب نفیس احمد صاحب میں ان تمام لوگوں کو مبارکباد پیش کروں گا میری آواز پر یہ لوگ نے یہاں پر لبیک کہا نہیں تو قائل فراز کا وہ شعر یاد آتا ہے کہ گوشے بدل بدل کے ہر ایک رات کاٹ دی کچے مقام اب کے بھی برسات کاٹ دی اور وہ سر بھی کاٹ لیتا تو ہوتا نہ کچھ ملال افسوس یہ کہ اس نے میری بات کاٹ دی آئیے میں تمام سامعین سے بھی گزارش کروں گا تشریف لائیں قفس میں ہوں مجھے آزادیاں آواز دیتی ہیں قفس میں ہوں مجھے آزادیاں آواز دیتی ہیں قفس میں ہوں مجھے آزادیاں آواز دیتی ہیں میرے پر کھول دو پربائیاں آواز دیتی ہیں میرے پر کھول دو پربائیاں آواز دیتی ہیں اور تمہاری یاد سے کب تک میں اپنے دل کو بہلاؤں جناب انجم رہبر نے کہا تھا کہ اتنی اداس کب تھی کلائی میں چوڑیاں اتنی اداس کب تھی کلائی میں چوڑیاں ڈھیلی ہوئی ہیں تیری جدائی میں چوڑیاں اور تھک کر کھنک کھنک کر تیرے انتظار میں چپ چاپ سو گئی ہیں رضائی میں چوڑیاں چپ چاپ سو گئی ہیں رضائی میں چوڑیاں آئیے جناب الطاف ضیاء صاحب کی یہ غزل تمہاری یاد سے کب تک میں اپنے دل کو بہلاؤں تمہاری یاد سے کب تک میں اپنے دل کو بہلاؤں تمہاری یاد سے کب تک میں اپنے دل کو بہلاؤں چلے آؤ میری تنہائیاں آواز دیتی ہیں چلے آؤ میری تنہائیاں آواز دیتی ہیں اور ہوا خوشبو سے خالی ہے فضا میں ایک گھٹن سی ہے ہوا خوشبو سے خالی ہے فضا میں ایک گھٹن سی ہے ہوا خوشبو سے خالی ہے فضا میں ایک گھٹن سی ہے کہاں ہے پھول والے تتلیاں آواز دیتی ہیں کہاں ہے پھول والے تتلیاں آواز دیتی ہیں